السلام علیکم اور صبح و خیر امید کرتا ہوں آپ سب لوگ خیر خریت سے ہوں گے آ, میں ہوں ولید اسگر گھر اور آپ دیکھ رہے ہیں سفر ولید اور یقیناً آپ میرے بلاگز انجوائے کر رہے ہوں گے آج کا جو سفر ہے وہ ہسٹوریکل سفر ہونے والا ہے اور اس کے علاوہ معلوماتی سفر بھی ہونے والا ہے تو آج میں موجود ہوں ہیڈ علی بیگ پر اور یہاں سے آج کا ہمارا سفر شروع ہوگا آ, یہاں سے آج ہم جائیں گے پانی کا قلعہ دیکھنے آ, بہت ہی مشہور جگہ ہے وہ تو آج ہم اس کو ایکسپلور کریں گے اور اس کے علاوہ جہاں میں ابھی موجود ہوں ہیڈ علی بیگ یہ یہاں سے ڈیڑھ کلومیٹر کے فاصلے پر ایک گاؤں ہے علی بیگ اس کے نام سے یہ منسوب ہے جو وہاں کا اس وقت کا پرانا سردار ہوا کرتا تھا اس کا نام علی بیگ تھا تو اس کے نام سے یہ منسوب ہے اور وہاں آ, ہیڈ, آ, علی بیگ گردوارہ بھی ہے جس کو میں ایکسپلور کر چکا ہوں اور میرا بھی چینل پر اور آپ جا کر وہاں پر اس کو وزٹ بھی کر سکتے ہیں تو یہاں سے ہم سفر شروع کریں گے اور جائیں گے آ, ہیڈ منگلہ پر اور اس کی ڈیٹیل آپ کو بتاؤں گا اور آ, ابھی علی بیگ کے بارے میں آپ کو میں بتاتا چلوں تو یہ جو ہیڈ ورک تھا یہ تقریباً انیس سو سولہ کے اندر یہ کمپلیٹ ہوا تھا اور برٹش میں نے اس کو تمیر کروایا تھا تو اس کی آپ کے ساتھ ڈیٹیل شیئر کرتا ہوں اور اس کے بعد پھر ہم سفر اپنا شروع کرتے ہیں اچھا جی یہاں پر یہ بورڈ لگا ہوا ہے ڈیٹا بورڈ لگا ہوا ہے آپ کو یہ بھی دکھا دوں میں اس کا کہ یہاں پر جو سب سے زیادہ کبھی وہ سلاب آیا ہوا ہے تو یہ اس کا ڈیٹا لکھا ہوا ہے بائیس اگست انیس سو سڑسٹھ اس کے اندر زیادہ میکسیمم جو ہے وہ چونسٹھ ہزار پانی سٹور کرنے کی اس کی کیپیسٹی ہے تو یہ اس کا بورڈ لکھا ہوا ہے تو ہیڈ علی بیگ سے ہی وہ پانی کا سفر سٹارٹ ہوتا ہے جو منگلہ ڈیم سے منگلہ ہیڈ ورک سے نکل کر پورے پنجاب کو زندہ رکھے ہوئے ہے تو دوستو یہ جو آپ ہیڈ علی بیگ دیکھ رہے ہیں یہ صرف ایک چھوٹا سا ریگولیٹر نہیں بلکہ یہ وہ جگہ ہے جہاں سے پنجاب کے فیلڈ تک پانی کا سفر شروع ہوتا ہے انیس سو سولہ میں یہ مکمل ہوا تھا اور اس کے گیٹ آج بھی سو سال بعد ویسے ہی مضبوط ہیں جیسے پہلے دن تھے برطانوی دور میں جب ٹرپل کنال پروجیکٹ بنایا گیا تو ہیڈ علی بیگ کو اس پورے نظام کی پہلی کڑی بنایا گیا یعنی آپ یوں سمجھ لیں کہ یہ پانی کے سفر کا گیٹ نمبر ون ہے تو دوستو کیا آپ کو پتہ ہے یہاں جو گیٹ ہے وہ اس وقت کے اس وقت کی انگلش کمپنی رینسم اینڈ رپیر لیمٹیڈ نے بنائے تھے یعنی یہ اس طرح سے سو سال پرانا امپورٹڈ برٹش لوہا ہے جو آج بھی کام کر رہا ہے ہیڈ علی بھی ایک سے ہی وہ پانی کا سفر سٹارٹ ہوگا جو منگلہ ہیڈ ورک سے نکل کر پورے پنجاب کو زندہ رکھتا ہے اور آج کا سفر یہاں سے شروع کریں گے اور منگلہ ورک پر جائیں گے اور وہاں سے آپ کو میں ایک تو اس کا سٹرکچر دکھاؤں گا کہ بہت ہی زبردست بنا ہوا ہے اور وہ بہت کم لوگوں کو بھی پتا ہے کہ یہاں پر کوئی اس طرح کی کوئی چیز بھی ہے تو چلتے ہیں سفر کو سٹارٹ کرتے ہیں اور آتے ہوئے میں دیکھ رہا تھا کہ پیچھے اس گاؤں سے تقریباً دو گاؤں چھوڑ کے آگے ایک نیا گاؤں بنا ہے جس کا نام انہوں نے جنگ رکھا ہے تو بڑا ایکسائٹڈ سا لگا ہے دیکھ کے اس کو اور اگر فیملی وغیرہ کوئی جانا چاہتی ہے یہاں پر وزٹ کرنے کے لیے یہ پکنک پوائنٹ کے حوالے سے بہت ہی زبردست شاندار یہ جگہ ہے بہت ہی سکون ہے یہاں پر بہت مزہ آتا ہے یعنی کہ انجوائے کر رہا ہوں میں بھی انجوائے کر رہا ہوں بلاگ بناتے ہوئے بھی انجوائے کر رہا ہوں اور یہ جو حصہ ہے جناب یہاں سے آپ پیدل پانی کے اندر جا سکتے ہیں نہانے کے لیے جگہ بنی ہوئی ہے اور وہ ابھی پانی آ رہا ہے وہاں سے آپ کو نظر آ رہا ہوگا بہت ہی زبردست جگہ ہے پکنک کے حوالے سے بھی اگر پکنک بنانا چاہتے ہیں تو یہ اسپاٹ بہت زبردست پیسفل ہے یہاں پہ جناب بہت سناٹا ہے زبردست نہ شور شراب ہے نہ کچھ نیچرل یہ واضح ہیں پرندوں کی لے جی ابھی سفر کا آغاز شروع کر لیا یہاں سے ہم اب نکلنے لگے ہیں میری یہ رائٹ سائڈ پہ سرائے عالمگیر ہے اور ہم ادھر لیفٹ سائڈ پہ جائیں گے اور پیمبرسر نکل کے ہم میر پور کے اندر چلے جائیں گے اور وہاں پر منگلا ہیڈ ہیڈورک پر ہمارا جو سٹاپ ہوگا چلیں جی دائیں بھائی دیکھ کے آرام کے ساتھ اوپر چڑھتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کا بلام لیتے ہیں تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے جی آج کا سفر ہمارا اچھا گزرے اور بلاگ اچھا بان جائے موسم تو آل ریڈی ہی بہت اچھا ہے اور یہ جو آپ کو آگے چیک پوسٹ نظر آ رہی ہے یہ بمبر کی چیک پوسٹ ہے اور اب ہم جناب بمبر کے اندر انٹر ہو چکے ہیں اور تقریباً یہاں سے اٹھائیس کلومیٹر ہے ہیڈ منگلا اور راستے میں جاتلاں ہیڈ جاتل بھی آئے گا وہ بھی آپ کو میں وزٹ کرواؤں گا اور یہ آگے کچھ فاصلے پر ہی علی بیگ گاؤں ہے جس کے اندر علی بیگ گردوارے کے نام سے ایک گرودوارا بھی ہے جس کو میں آلریڈی ایکسپلور کر چکا ہوں اور اس کا بلاگ میرے چینل پر اویلیبل ہے اگر آپ دیکھنا چاہیں تو آپ جا کر اسے دیکھ سکتے ہیں اچھا یہ جی ہم ابھی اگلے ہیڈ ورک جاٹلا میں پہنچے ہیں یہ جاتلا کا ہیڈ ورک ہے جناب ہم ابھی ہیٹ جاتلا پہنچ چکے ہیں یہ ڈسٹرکٹ میرپور کا حصہ ہے اور جہاں سے میں نے بلاگ سٹارٹ کیا تھا پیٹ سے وہ ڈسٹرکٹ بھیمبر کا ایریا تھا اور ان دونوں کے درمیان تقریباً در تین سے چار کلومیٹر کا فاصلہ ہے اور وہ آپ کو سامنے جو پہاڑیاں نظر آ رہی ہیں وہ کشمیر کی پہاڑیاں ہیں میں بھی راستے میں ہوں اور تقریباً ابھی پندرہ سولہ کلومیٹر کا راستہ پڑا ہوا ہے اور راستے میں آپ جب آئیں گے تو آپ کو آتے ہوئے راستے میں اس طرح کے تین سے چار پوائنٹ دیکھنے کو ملیں گے جو بہت خوبصورت بنے ہوئے ہیں یہاں سے پانی کی ڈلان بنی ہوئی ہے جس کی وجہ سے یہ پانی نیچے کی طرف جا رہا ہے اور بہت ہی خوبصورت ویو دیکھنے کو مل رہا ہے آپ کو آگے جا کے دکھاتا ہوں ذرا یہ دیکھو کتنا شاندار ہے بہت ہی خوبصورت لگ رہا ہے یہاں سے یہ دیکھیں کتنا زبردست لگ رہا ہے اور یہ یہاں پر بورڈ لگا ہوا ہے یہ تیس فٹ کے سے زیادہ اس کی گہرائی ہے اور یہاں پر نہانا منا ہے دوستو میں آیا ہوں والی سائٹ سے اور اگر آپ آ رہے ہیں جیلم والی سائٹ سے تو آپ کو پھر میرپور کی جو چیک پوسٹ ہے انٹر ہونے کے بعد رائٹ سائٹ پہ آپ نے چلے جانا ہے اور تقریباً ایک منٹ کے فاصلے پر تو جناب ہم نا منگلہ ہیڈ ورک پہ پہنچ چکے ہیں یہ اس کا اوپر والا حصہ ہے لیکن ہم نہ پہلے نیچے جائیں گے نیچے والا حصہ دیکھیں گے اس کے بعد پھر بعد میں میں آپ کو اوپر والا حصہ دکھاتا ہوں تو یہ دیکھیں جناب ہم آگے اور یہ دور سے دیکھنے سے ایسے لگتا ہے جیسے کوئی چھوٹا قلعہ ہے یہ قلعہ نما لگتا ہے کیونکہ اس کی موٹی دیواریں شاندار اس کا سٹرکچر ہے یہ دور سے دیکھنے سے واقعی چھوٹا قلعہ نما لگتا ہے یہ دیکھیں جناب زبردست شاندار بلڈنگ ہے موٹی موٹی اس کی دیواریں ہیں دوستو اگر آپ غور سے دیکھیں تو یہ منگلہ ہیڈ ورک کی عمارت کوئی عام بیلڈنگ نہیں لگتی بلکہ یہ دور سے بالکل ایک چھوٹے قلعے جیسی محسوس ہوتی ہے موٹی دیواریں محراب نما کھڑکیاں اور اونچی برج جیسے سٹرکچر جیسے پانی کی حفاظت کے لیے ایک مضبوط قلعہ بنایا گیا ہو اور حقیقت بھی یہی ہے یہ ہیڈ ورک صرف پانی کنٹرول کرنے کا مرکز نہیں بلکہ درج ظلم کے پانی کو محفوظ اور منظم کرنے کے لیے ایک دفاعی قلعہ جیسا کردار ادا کرتا ہے برطانوی دور میں جب یہ بنایا گیا تو انجینئر نے اس کا ڈیزائن بھی فورٹ سٹائل رکھا تاکہ یہ سیلاب کے بڑے دباؤ کو برداشت کر سکے اور لمبے عرصے تک قائم رہے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آج سو سال بعد بھی یہ بلڈنگ اپنی جگہ پر ایسے کھڑی ہے جیسے کوئی پرانا قلعہ ہو مضبوط شاندار اور تاریخی ہے زبردست لیکن کیا آپ جانتے ہیں اس اس ہیڈ ورک کی بنیاد انیس سو تیرہ میں رکھی گئی تھی اور اس کا اصل نام تھا اپر جیلم کنال برطانوی دور کے انجینئر نے اسے انیس سو سولہ میں مکمل کیا اور اس وقت کے ٹرپل کنال پروجیکٹ کا حصہ تھا جس نے پورے پنجاب کے کھیتوں میں پانی پہنچایا تھا اور خاص بات یہ ہے کہ جب اسے بنایا جا رہا تھا تو اس دن اسے دنیا کے جدید ترین ہیڈ ورک میں شمار کیا جاتا تھا اسے ڈیزائن کیا تھا سر الیکزینڈر بائنی کی کمپنی نے اور جو گیٹ اور مشینری آپ دیکھ رہے ہیں اوپر لگی ہوئی ہے جو وہ بنائی رینسم اینڈ ریپیئر لمیٹیڈ کمپنی نے جو اس وقت کے ماہرین تھے اس ہیڈور کا مقصد تھا کہ جیلم دریا کے پانی کو کنٹرول کر کے اپر جیلم کنال کے ذریعے پنجاب تک پہنچایا جائے اگر آپ یہاں کے سٹرکچر کو گوھر سے دیکھیں تو آپ کو برے برے گیٹ نظر آئیں گے جنہیں براج اسٹائل میں ڈیزائن کیا گیا ہے یعنی یہاں پانی کو ڈیم کی طرح روکا نہیں جاتا بلکہ فلو کو گیٹ کے ذریعے کنٹرول کیا جاتا ہے یہ جو کنکریٹ اور سٹون کی بلڈنگ آپ دیکھ رہے ہیں یہ سو سال پرانی برٹش آرکیٹیکچر کا نمونہ ہے جو آج بھی اپنی شان کے ساتھ کھڑی ہے تو ابھی میں آپ کو اندر والا حصہ اس کا دکھاتا ہوں اندر اس کے روم بنے ہوئے ہیں چیمبر بنے ہوئے ہیں جیسے کہ آپ میرے پیچھے دیکھ سکتے ہیں اور یہ آگے بھی چیمبر بنے ہوئے ہیں اچھا یہ تقریباً بیس چیمبر بنے ہوئے ہیں جیسے کہ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کے اوپر نمبر می ہوئی ہے یہ دس نمبر ہے اور ایسے ہی آخری جو وہ بیس نمبر ہے اور ایسے ہی نیچے بہت بڑے گیٹ لگے ہوئے ہیں اور یہ اوپر آ, روڈ اس کی چھت پہ جو ہے وہ برج ہے جو جہاں سے گاڑیاں بائک وغیرہ گزرتے ہیں اور یہ اس کے اندر والا حصہ ہے جناب بہت ہی شاندار آرکیٹیکچر ہے زبردست ہے یہ ہمیشہ کی طرح آپ کا بھائی بالکل اکیلا گھوم رہا ہے یہاں پہ اچھا ادھر آنے کی اجازت نہیں ہے یہاں پر آپ کو آ, بہت ہی کم چانس مل سکتا ہے آنے کا اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ ایک تو آ, عام عوام کے لیے کھولنا بھی آپ سمجھ سکتے ہیں کہ یہ پاسیبل نہیں ہے کیونکہ یہاں پر کچھ بھی ہو سکتا ہے خطرہ ہے اس وجہ سے اس کو بند کیا بند رکھا گیا یہاں پر آپ کسی کے ریفرنس سے آ سکتے ہیں یا آپ کو پرمیشن لینی پڑتی ہے اس کے علاوہ آپ یہاں پر نہیں آ سکتے لیکن اگر آنے دیا جاتا تو یہ بہت زبردست اسپاٹ تھا لوگوں کو دیکھنے کے لیے یہاں بہت انجوائےمنٹ ہے بہت ہی خوبصورت اور اعلیٰ قسم کا یہ ڈیزائن بنا ہوا اس کنال کا جو پانی ہے آپ ادھر تو آتا ہی ہے تھوڑا سا آتا ہے لیکن ادھر زیادہ نہیں آتا اب مین جو نہر ہے وہ اس کے تقریباً دو سو میٹر کے فاصلے پر اب ایک بنا دی گئی ہے جو آگے چل کے آپ کو میں وہ بھی وزٹ کروا دوں گا اب مین وہ یوز ہوتی ہے وہ سیدھا دریائے جیل کے اندر جاتی ہے تو ابھی ادھر سے چلتے ہیں آپ کو وہ نہر دکھا دو جس کی میں بات کر رہا تھا جو نئی نہر ہے اس کے بعد پھر آپ سے جناب کی اجازت لیں گے تو چلتے ہیں جناب نہر دیکھتے ہیں چلیں جی ابھی آپ کو وہ دکھا جا رہا ہے یہ میرپور منگلا کی طرف گاؤں کی طرف چلا جاتا ہے سامنے جو ہے یہ روڈ آ اچھا جناب تو میں پہنچ چکا ہوں آپ کو دکھانے کے لیے جو نہر جہاں سے اب نکل رہی ہے اور جا کے چناب کو ملتی ہے یہ دیکھیں جناب دریائے کا پانی جو منگلہ ڈیم میں جاتا ہے منگلا ڈیم سے پھر ہوتا ہوا اس سائٹ سے ہوتا ہے یہ ابھی آ رہا ہے جو یہ نئی نہر انہوں نے نکالی ہے اور یہ اس سائٹ سے جا رہا ہے سیدھا گجرات والی سائٹ پہ دریائے جناب کے ساتھ ملنے تو یہ جناب آج کا ولاک تھا امید کرتا ہوں آپ کو بہت پسند آیا ہوگا بڑی محنت کے ساتھ میں نے بنایا ہے آپ کو نہیں پتا کتنے پاپڑ میں نے بھیلے ہیں بہرحال ویڈیو کو لائک ضرور کیجئے گا اور ویڈیو اگر پسند آئی ہو تو دوسروں کے ساتھ شیئر بھی ضرور کیجئے گا چینل پر نہیں ہیں تو چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کیجئے گا تو اسی کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتا ہوں اللہ حافظ